बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, आज 7 मई है, दिन है जुमेरात का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे 190 मिलियन पाउंड केस की, जिसे पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट नहीं करता, जैसे इसे रिपोर्ट करने का हक है। इसमें कैच क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ। 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर सलमान सफदर अदालत गए और उन्होंने सजा मौतली की एक दरखास्त दायर कर दी तकरीबन 1 साल पहले। अदालत ने जानबूझकर इन समातों को मुकर्रर नहीं किया, तारीख नहीं दी। वजह यह थी कि मर्जी के जजेस नहीं थे, बेंच मौजूद नहीं था और फिर डोगर साहब को इस कुर्सी पर एज ए चीफ जस्टिस साहब ने बिठाना था। और दूसरी तरफ जो सबसे अहम चीज़ थी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी आईनी अदालत, जो एक तरह से हिस्सा है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का और बी टीम के तौर पर इस वक्त निज़ाम के अंदर मौजूद है, उनके पास ये इख्तियार नहीं था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद की जो अपील है उस पर वो समाअत कर सके। लिहाजा तरमीम की जाती है, कानून साजी की गई और फिर ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से छीन कर आईनी अदालत यानी अमीनुद्दीन साहब को दे दिया गया। दोस्तों, सलमान सफदर साहब का ये मौक़िफ़ था कि सज़ा मौतली का जो मामला आपके पास पिछले 10 माह से पेंडिंग पड़ा हुआ है, पहले आप इस पर फैसला करें और फिर उसके बाद हम अपील के मामले पर जाएंगे, क्योंकि इमरान खान की जो सज़ा मौतली की जो दरख्वास्त है वो मेरिट पर बनती है। वो बीमार है, उनकी आंख जो है 85% उनकी बनाई जा चुकी है। और याद रखिएगा दोस्तों, इससे पहले एक ऐसा केस मौजूद है जिसमें इसी जज ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डोगर साहब ने इसी किस्म का फैसला दिया। और ये भी एक हुस्न इत्तफाक है कि जिस शख्स के हक में फैसला आया उसे भी बिनाई का ही मसला था, लेकिन इमरान खान के लिए ये सहूलत मौजूद नहीं। आइन और कानून अपनी मर्जी से यहाँ पर डोगर साहब जो है वो इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज जो दरख्वास्त दी गई इल्तवा की, उसका मकसद ये था कि जो आपका सज़ा मौतली के हक में जो फैसला आना चाहिए था और आपने इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया, इसको चैलेंज किया जाए। खालिद यूसुफ साहब खड़े हुए हैं जी अडाला के बाहर और इस उम्मीद के साथ और इंतज़ार कर रहे हैं कि अंदर से दरवाज़ा खुलेगा, इमरान खान को जो कानूनी दस्तखत एक रिक्वायरमेंट है लीगल पेपर्स की, वो दस्तखत करवाए जाएंगे और वो चले जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जहां पे सज़ा मौतली के खिलाफ जो है फैसला दिया जाएगा। लेकिन जानबूझकर ना दस्तखत करवाए जा रहे हैं और दूसरी तरफ जो ज़रूरी कागजात हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के, वो भी खालिद यूसुफ साहब को नहीं दिए जा रहे। उनको मालूम है कि यार सज़ा मौतली का जो केस हमने फैसला दे दिया कि भाई अब बहुत देर होगी, अपीलें लगी हुई हैं और आप अपीलों पर बात करें, चूंकि अब जब अपीलें लग जाती हैं तो सज़ा मौतली का मामला ज़ेर बहस नहीं आ सकता। तो इस बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है ये कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द फैसला दिया जाए। ना कागज दिए जा रहे हैं, ना इमरान खान के दस्तखत हो रहे हैं, ना मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जा रहा है। अब ये करेंगे क्या? इन्होंने 20 तारीख दे दी है और 20 तारीख का मतलब ये है कि जल्द से जल्द समाअत हो, इस फैसले के ऊपर मोहर लगाई जाए। आज अदालत के अंदर क्या हुआ, जूनियर वकील सलमान सफदर साहब के पहुंच के उन्होंने कहा जी कि हमारे पास हदायत ये हैं कि हमने इल्तवा और दरख्वास्त आपकी जनाब के सामने जो है हमारी पेंडिंग है, तो इसके ऊपर फैसला दे दें। तो उन्होंने कहा जी कि ये आपको आखिरी मोहलत दे रहे हैं। दोस्तों, इससे पहले 1 साल पूरा जब सलमान सफदर या कोई और वकील इमरान खान की तरफ से अदालत के सामने जाता है ना कि आप प्लीज इसको छोटी तारीख दे और इमरान खान की सजा मौतली का जो मामला है इसको देखा जाए, इन्होंने 2-2 महीने की तारीखें दी और कोई फैसला नहीं दिया गया। पाकिस्तान में डोगर साहब को ना शायद आखिरत याद नहीं है, क़यामत बर्पा होगी जब सबसे बड़ा हिसाब किताब जो है वो शुरू होगा। इन जजेस का सबसे ज्यादा हिसाब होना है। आज अदालत के अंदर जो प्रोसिक्यूटर साहब थे, शायद उनको भी मरना याद नहीं है। और इंसान क्यों भूल जाता है जब आप ताकत की कुर्सी पर बैठते हैं? शायद ये ताकत के अंदर कोई ऐसी चीज़ है, नशा है कि इंसान होना जो है वो भूल जाता है। जज की क्या जिम्मेदारी है उसे याद नहीं रहती। राफे मकसूद साहब ये कहते हैं कि जनाब इन्होंने मुलाकातें करनी है। अगर मुलाकातें करनी है, ये इमरान खान का और एक आम पाकिस्तानी का हक है कि अगर उसका केस लगा हुआ है किसी अदालत के अंदर और वो बतौर मुजरिम उसके अंदर पेश किया जाता है, उसे सजा दे दी गई, वो अपने वकला से मुशावरत कर सके। आपने वकील और जो उसके क्लाइंट का प्रेरोगेटिव है, जो उसका इस्तेहकाक है, आपने उसको भी मजरू कर दिया और छीन लिया उससे ये हक कि खबरदार कोई इमरान खान से ना मिले। तो राफे मकसूद साहब कहते हैं कि जनाब ये मुलाकातें करने का बहाना है और कुछ नहीं है। हदायत मौजूद नहीं है कि अपील के मामले में कैसे आगे चला जाए। दोस्तों, इसमें जो सबसे खतरनाक बात है कि ये ना हो कि अपीलें मौजूद है, दूसरी तरफ से समाअत शुरू हो जाए और इमरान खान को यकतरफा सजा दे दी जाए और उसके ऊपर मोहर लगे और फिर इसको मजीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मेरी कुछ वकला और जो सीनियर जो पाकिस्तान में बड़े वकला हैं
اور جب میری ان سے بات ہوئی اور میں نے ان سے جاننے کی کوشش کی، پاکستان تحریک انصاف کو یہ معاملہ عدالتوں سے انصاف کی شکل میں حل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا، تو ان کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو ہڑتال کی طرف جانا چاہیے، آپ کو مزاحمت کرنی چاہیے، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈوگر صاحب کی عدالت سے آپ کو فیصلہ آپ کے حق میں آ جائے گا، یہ ایسا نہیں ہوگا۔ یاد رکھیں، یہ ایک گہری کھائی ہے اور پاکستان تحریک انصاف اور بشرا بی بی اور عمران خان کو اس میں دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، چونکہ ادھر سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا۔ امین الدین صاحب کی عدالت جو ہے وہ پاکستان کی کہنے کو تو آئینی عدالت ہے، لیکن یہ غیر آئینی ترمیم کی شکل میں ایک غیر آئینی عدالت اور غیر آئینی کورٹ ہے، جہاں سے یہ فیصلہ عمران خان کے خلاف لیا جائے گا۔ پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر دنیا کی کوئی طاقت پاکستان میں ماں سوائے اس کے کہ عمران خان کو ویسے معاف کر دیا جائے اور حکومت کے ساتھ کوئی ڈیل کر لی جائے، اور یہ معاملات اس طرف جا رہے ہیں تو یاد رکھیے گا، اپیل کے معاملے کے اوپر تحریک انصاف کو مزاحمت کا راستہ اختیار کرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور یہ حامد خان، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، علی ظفر، لطیف کھوسا، یہ جتنے بھی گروپ ہیں بھائی میرے، یہ جتنے بھی دھڑے ان کو نکالو، یہ کس مرض کی دوائیں ہیں۔ اگر آج بھی عمران خان کے لیے نہیں نکلیں گے تو میرا خیال ہے کہ آپ کو فوری طور پہ اپنی سینیٹرشپ سے اور اپنی رکنیت سے استعفیٰ دینا چاہیے اور آپ گھر بیٹھیں، وکالت چمکائیں، چونکہ اس کا عمران خان کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ اور دوستو، یہ جو ہم نے لکھا ہے نا اپنے کیپشن کے اندر کہ ڈوگر صاحب بھاگ گئے، وہ کیوں بھاگے یہ بھی سن لیں۔ سر، آپ کے حکم پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے سنا اور اٹھ کر چلے گئے۔ سماعت کے آخر میں دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی۔ عمران خان کی قانونی ٹیم کے ممبر فتح اللہ برکی نے کہا کہ سر، لارجر بینچ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ جب سے آپ نے فیصلہ دیا تب سے عمران خان اور بشرا بی بی کے ساتھ ایک دن بھی شیڈول کے مطابق ملاقات نہیں ہوئی۔ چیف جسٹس ڈوگر صاحب نے سنا اور اٹھ کر چلے گئے۔ اٹھ کر نہیں چلے گئے، وہ بھاگ گئے میرے بھائی، اور وہ آپ کو کبھی بھی انصاف نہیں دیں گے۔ یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف نے کرنا ہے کہ مزاحمت کا راستہ ہوگا یا کیا کریں گے۔ دوستوں، میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ بھی بہت تکلیف دہ خبر عدالت سے آ رہی ہے، اور جو بیٹ رپورٹرز ہیں ان میں سے 2 دوستوں سے میری بات ہوئی اور یہ بتاتے ہیں کہ 6 ججز نے خط لکھا، اور اب اس خط کے معاملے کو سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر دیکھا جائے گا۔ اتنے سالوں کے بعد اب بھی کیا ضرورت تھی، جب آپ نے پورے ان ججز کو 6 جو ججز جنہوں نے خط لکھا، جس کو لکھا وہ بھی چلا گیا، اور جس کو جو امید تھی اس کو وہ نہیں مل سکا، اور ان کا ترمیم کر کے آپ نے تبادلہ بھی کر دیا۔ آج ہوا پتہ کیا عدالت کے اندر؟ یہ بیٹھے ہوئے تھے اپنے اپنے کورٹس کے اندر، اور کچھ لوگوں کا تبادلہ کر دیا گیا۔ سمن رفت صاحبہ نے سندھ ہائی کورٹ کے اندر کیسز کی باقاعدہ سماعت بھی شروع کر دی، اور وہاں پہ ان کو عدالت جو کمرہ الاٹ ہوتا ہے وہ بھی نہیں دیا گیا، اور وہ اپنے چیمبر میں اس وقت کیسز جو سن رہی ہیں۔ اب حیران کن طور پہ کیا ہوا، دوست یہ بتاتے ہیں کہ جسٹس محسن اختر کیانی جو لاہور ہائی کورٹ جا چکے ہیں، اور جسٹس بابر ستار جو پشاور ہائی کورٹ جا چکے ہیں، ان کی فیملی جہاں اسلام آباد کی عدلیہ کی جانب سے پہلے سے دیے جانے والے گھروں میں موجود تھی، ان سے ہائی کورٹ کی گاڑی، ڈرائیور، کوک، خانسامے، مالی، گارڈ سب اس وقت پیر کو ہی واپس بلا لیے گئے تھے جب دونوں ججز 2 ہائی کورٹس میں جوائننگ دے رہے تھے۔ یہ بھی اطلاعات ہے کہ جو گاڑیاں فیملیز یا بچوں کو چھوڑنے گئی تھی، ان کو واپسی پر لینے سے پہلے ہی رستے سے ہی ان گاڑیوں کو واپس بلا لیا گیا، اور اچانک سب کچھ ہونے سے ہلچل مچ گئی، چونکہ عمومی طور پر ریٹائرڈ ججز کو بھی تھوڑے سے مخصوص عرصے کے لیے رکھنے کی گاڑی جو اجازت دی جاتی ہے۔ دیکھیں یہاں پہ تو ججز کو آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ ایک فیصلہ یہ کیا گیا کہ ججز کو ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی مراد دی جائیں گے، لیکن یہاں پہ یہ آن ڈیوٹی حاضر سروس ججز ہیں جو ٹرانسفر کے پروسیس میں تھے، ایک ٹرانزیشن ہے، اس فیز سے گزر رہے ہیں، لیکن ان کے ساتھ یہ سلوک جو کیا جا رہا ہے۔ تو سر، ویلکم ٹو پاکستان۔ میں نے آپ کو بہت پہلے ایک مثال دی تھی، جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے نا تو ٹی وی پر 50-50 ایک پروگرام آیا کرتا تھا، آپ میں سے بہت سارے دوستوں کو یاد بھی ہوگا جو ہمارے ساتھ جو ہیں بڑے ہوئے اسی ایج گروپ کے ہیں۔ تو اس میں نا ایک وہ انگریز پاکستان آیا ہوا ہے، وہ ہر جگہ جاتا ہے، مختلف جو سوشل ایشوز تھے ان کے اوپر سوال کرتا ہے کہ what is this اسے بتایا جاتا ہے۔ تو جب اسے کرپشن اور ججز اور پھر ٹریفک سگنل اور رشوت، یہ باتیں کسی بھی واقعے کے آخر میں پتہ چلتی تو وہ حیرانگی سے کہا کرتا تھا کہ what a country۔ تو سرکار، what a country، جہاں پہ ججز جو انصاف دے رہے ہیں اور آپ کی مرضی کا اگر آپ کو انصاف نہیں مل رہا تو ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے گا، اور جو سچ بولے گا اس کو اٹھا لیا جائے گا، کوئی قانون نہیں ہے۔ اور دوستوں، ایک اور انہونی جو ہوئی پاکستان میں، انصاف جو ہے اسے مخصوص لوگوں کو ملتا ہے اور مخصوص قسم کا انصاف۔ اس کی ایک ٹپیکل ایگزامپل ہے ملٹری کورٹس۔ آج ہی کے دن 1 سال پہلے کیا ہوا؟ گزشتہ برس 7 مئی یعنی آج ہی کے دن، عین اس وقت جب دشمن پاکستان پر حملہ آور تھا، جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 26ویں آئینی ترمیم کے تحت قائم سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں کو بحال کرتے ہوئے سیولینز کے ٹرائل کی اجازت دی۔ یاد کریے گا وہ وقت جب یہ سیولینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس کے حوالے کیا گیا، اور وفاقی حکومت کو حکم دیا کہ وہ 45 روز کے اندر قانون سازی کے ذریعے فوجی عدالتوں کے فیصلے کے خلاف
मुलजमान को हाई कोर्ट की सतह पर आज़ादाना और मुकम्मल अपील का हक दिया जाएगा। 21 जून 2025 को वो 45 दिन मुकम्मल हो गए। आज पूरा एक साल यानी 365 दिन गुजर चुके, मगर वफाकी हुकूमत ने आज तक इस फैसले पर अमल दरामद नहीं किया। 28 जुलाई को साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जवाद एस ख्वाजा ने वफाकी हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की, लेकिन वो दरख्वास्त आज तक सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड में धूल चाट रही है। सिर्फ फौजी अदालतों से सज़ा पाने वाले मुलजमान महदूद दायरे इख्तियार के बावजूद पेशावर हाई कोर्ट में अपीलें दायर कर चुके। चूँकि पर जलते हैं इसलिए अपीलें समाअत के लिए लगाई नहीं जाती। वहाँ पे हुआ पता क्या, यही चले गए, एक मेरे ख्याल है को मेजर साहब हैं, उनकी भी दरख्वास्त थी, तो अदालत के सामने जब हाई कोर्ट में लाहौर में पेश हुए तो उन्होंने कहा जी कि आपके सज़ा वाला वो पर्चा किधर है जहाँ पर आपको मिलिट्री कोर्ट से सज़ा मिली। तो उन्होंने कहा जी कि वो पर्चा तो हमें दिया ही नहीं गया। फिर सवाल ये हुआ कि वो सज़ा क्या थी। उन्होंने कहा जी ज़ुबानी सज़ा सुना दी गई थी और वो रिटर्न में हमारे पास मौजूद तो नहीं है। तो फिर वहाँ पे सवाल ये हुआ कि वो सज़ा का पर्चा लेकर आए, जो ऑर्डर है वो किधर है। दोस्तों वो दिन है और आज का दिन वो पर्चा नहीं मिल सका। यानी जो लोग इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स की सज़ाएं पाने के बाद अदालतों से इंसाफ के मुंतज़िर हैं, उनके पास वो ऑर्डर ही मौजूद नहीं है। तो पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं वो आपके सामने हैं और आज इसे एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी बाकायदा तौर पे रिपोर्ट किया। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट, और उन्होंने क्या लिखा है देखिए, ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही मुश्किल ये क्रिएट कर रहे हैं। आपने तो चले जाना है 4 साल 5 साल 10 साल, चलें 12 साल सही, 1 साल आपको एक्स्ट्रा देते हैं, 2 साल आप ले लें एक्स्ट्रा, लेकिन अल्टीमेटली ये जो पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान कहाँ स्टैंड कर रहा है। आपने पूरी सोसाइटी को अपने लिए एक तरह से अपनी राय बना लिया, पूरा निज़ाम आपका इस वक्त आपके तसल्लुत में है और पाकिस्तान की अवाम आपकी राय बन चुकी है। एमनेस्टी इंटरनेशनल लिखता है कि on the first anniversary of the Supreme Court of Pakistan ruling, the trials of the civilian by the military courts are constitutional. Amnesty International said the Supreme Court's 2025 decision has fundamentally undermined the right to fair trial and the right to liberty in Pakistan. Amnesty International अब पाकिस्तान की अदालतों के बारे में लिख रहा है कि अंडरमाइन किया जाता है, यहाँ पे हकूक को पामाल किया जाता है और पाकिस्तान की अदालतें आंखों पर पट्टी बांधकर खामोशी से देख रही हैं और कुछ नहीं कर रही। और ये जो जस्टिस इंडेक्स है उस पर फिर सरकार नीचे जाना है ना, ऊपर तो नहीं जाना। और अब बड़े फख्र से कहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान के हालात बहुत ज़बरदस्त हैं। आज पाकिस्तान में दोस्तों बहुत सारी वीडियोस इसे सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रही हैं, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। लेकिन तहरीक इंसाफ का इस हवाले से रिएक्शन क्या आया, और ख़ास तौर पे ऐसे वक्त में जब बुशरा बीबी को रात की तारीकी में अलशिफा आई हॉस्पिटल लाया जाता है, उनका एक लेज़र के ज़रिए कुछ ट्रीटमेंट किया गया और फिर उनको वापस लेकर चले गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बुशरा बीबी की सेहत से मुतल्लिक इंतहाई तशवीशनाक सूरत पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया। अगर बुशरा बीबी की तबीयत इस हद तक ख़राब थी कि रात के अंधेरे में उन्हें फौरी हस्पताल मुंतकिल करना पड़ा, तो फिर कौम को ये क्यों नहीं बताया जा रहा कि उनकी असल बीमारी क्या है। ये नहायत अफसोसनाक है कि खातून कैदी जो मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अहलिया है, उन्हें बुनियादी इंसानी और तिब्बी हकूक़ से भी महरूम रखा जा रहा है। सियासी इंतकाम की अंधी ख्वाहिश ने हुक्मरानों को इस हद तक बेहिस बना दिया कि अब एक खातून की सेहत और ज़िंदगी पर दाव लगा दी। आपने ना बैरिस्टर गौहर की स्टेटमेंट पढ़ें, उसे बड़ी मज़ेदार है। और बैरिस्टर गौहर साहब ऐसे वक्त में जब उन्हें बुशरा बीबी, इमरान खान और अडयाला के बाहर जाना चाहिए, आई डोंट नो इनमें से ये जुमेरात वाला जो महाज है क्यों खाली छोड़ते थे, उस पर भी तफसील से बात होगी। और बैरिस्टर गौहर साहब की स्टेटमेंट वो ये कहते हैं जी कि मुझे अब से मतलब काफ़ी देर पहले मुझे पता चल गया था कि बुशरा बीबी को रात वो लेकर आए। अब जिस शख्स को थोड़ी देर पहले उसने ट्वीट की, आई वॉज इन्फॉर्म्ड अ वाइल अगो दैट बुशरा बीबी वॉज टेकन टू द हॉस्पिटल लास्ट नाइट फॉर द आई लेजर ट्रीटमेंट एंड शिफ्टेड बैक। I have requested for the family meeting today, awaiting that. We have gave concern about Khan Saab and the Bushra Bibi as we demand that they be shifted to. मेरे भाई इससे नहीं हो पाएगा, ये नहीं कर पाएगा। तो गौहर साहब दुनिया आपका कंपैरिजन कर रही है कि सबको पता था, अगर किसी को नहीं मालूम तो बैरिस्टर गौहर हैं और वो आज भी तरले कर रहे हैं। ये तरलों वाला रास्ता, मिन्नतों समाजतों वाला जो रास्ता है, इससे इमरान खान कभी भी रिहा नहीं होंगे। और आपको फैसला करना होगा कि आपने तहरीक चलानी या नहीं चलानी। चूँकि दूसरी तरफ से अगर फैसले सुना दिए गए और आप इंतज़ार करें कि हम आएंगे, हम करेंगे, हम अपने कायद की कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं, और उन्होंने इमरान खान की ज़िंदगी ख़त्म करने का सिलसिला जो शुरू कर दिया है और उन्हें हिस्सों में मारा जा रहा है, आंख छीन ली, कल को दूसरी आंख भी छीन सकते हैं, और फिर खुदा न खास्ता कुछ ऐसा हुआ। खान साहब तो आपकी रेड लाइन था, आप लोगों ने मैंडेट लिया ना। हम तो दुनिया को सिर्फ आपके असली जो चेहरे हैं वो दिखाते हैं, बताते हैं कि क्या हो रहा है, और मैंडेट भी आपके पास है, ताकत भी आपके पास है, अवाम भी आपके साथ है। आप इस कुर्सी को इस्तेमाल करें। कल मैंने ना थोड़ा सा कंपैरिजन किया अली मिन गंडापुर का और सोहेल अफरीदी का। एक दोस्त ने जो है वो गालियाँ लिखना शुरू कर दी। द प्रॉब्लम इज़ मेरे भाई, मुनासिब नहीं कि मैं आपका नाम लूँ और आपको शर्मिंदा करूँ, लेकिन आप अगर सुन रहे हैं
تو ایک بات یاد رکھیے کہ جب آپ گالیاں لکھتے ہیں نا تو الگوریدمز آٹومیٹکلی اس کو جو ہے فلٹر کر دیتے ہیں. تو وہ آپ کی گالیاں دنیا نے تو نہیں دیکھی, لیکن میں آپ کو ضرور یہ پیغام دوں گا. مجھے کوئی آپ سے گلہ نہیں ہے, اور اگر تھوڑی سی بھی آپ نے تکلیف پہنچائی ہے تو میں نے آپ کو اس پہ بھی معاف کیا. مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ دنیا کمپیریزن کرتی ہے, کرے گی کمپیریزن. لوگ کہہ رہے ہیں کہ سہیل افریدی ایک دفعہ بھی نہیں نکلا, علی من گنڈا پور 3 دفعہ نکل آیا. یہ آپ کا زوال ہے سہیل افریدی, جب آپ کا کمپیریزن علی من گنڈا پور سے ہو رہا ہے, کیونکہ علی من گنڈا پور کی جگہ آپ کو اس لیے لایا گیا تھا کہ وہ 3 دفعہ نکلا, لیکن عملی جو شکل ہے وہ اس تحریک کو نہیں دے سکا. اس سے خان نے آپ کے اوپر جو ہے وہ اعتماد کیا. اگر آپ یہ کہیں گے نا ملاقات اگلے 10 سال نہیں ہوگی تو پھر کیا کریں گے؟ عمران خان اسلام آباد ہائی کورٹ سے وہ تو تیار بیٹھے ہیں, انہوں نے تو قلم اپنے سیدھے کر لیے کہ ہم مہر لگانے جا رہے ہیں کہ عمران خان کی سزا جو ہے بالکل ٹھیک تھی. پھر امین الدین کی عدالت ہوگی, پھر فیصلہ آئے گا, پھر کیا کریں گے؟ پھر آپ کیا کہیں گے کہ دیکھیں سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آ گیا, ہم کوشش کرتے رہیں گے, ہم آئیں گے, ہم اخلاقی جو جنگ ہے وہ ان سے جیتیں گے. میرے بھائی اب ایسا کام نہیں ہوگا. آپ فیصلہ کر لیں, یا آر یا پار. اور اگر یہ آپ وزن نہیں اٹھا سکتے تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ کو چھوڑ دینا چاہیے, اور اب اس کا کوئی جواز نہیں رہ گیا. دوستو, علیمہ خان سے ایک سوال ہوا کہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے رویے کی وجہ سے آپ کی عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. یعنی کیسا رویہ ہوگا؟ آپ کو یہ بھی اختیار نہیں ہے کہ آپ ریاست کے بارے میں اپنی رائے قائم کر سکیں. اسٹیبلشمنٹ اس ملک کی جمہوریت کے ساتھ کیا کر رہی ہے, آپ کے پاس یہ بھی آپ کو جو آئین پاکستان آپ کو اختیار دیتا ہے, آپ سے وہ حق چھین لیا جائے. آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جو فیصلہ عدالت نے دیا, اس فیصلے کے اندر کس کی مرضی شامل تھی, اور عمران خان سے ملاقات اور بشرا بیوی سے ملاقات اسی عدالت کا ایک فیصلہ ہے. جو اپنے فیصلوں کے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے وہ آئین اور قانون کے ساتھ کیا کھڑے ہوں گے؟ پاکستان کا عدالتی نظام مکمل طور پہ کمپرومائز ہو چکا ہے, اور اس میں ان وکلا کا ہاتھ ہے, ان وکلا رہنماؤں کا ہاتھ ہے جو اس بنیاد کے اوپر تحریک انصاف میں شامل ہوئے کہ ہم عمران خان کی رہائی کی تحریک کو زور و شور سے چلائیں گے. اور جو آرکیٹیکٹ ہیں, جنہوں نے اسکرپٹ رائٹرز ہیں, انہوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اسکرپٹ بھی لکھا, اور جو ایکٹرز تھے پراکسیز کی شکل میں تحریک انصاف کے اندر موجود ہیں. تو علیمہ خان کو مت سمجھائیں کہ ان کی ملاقات اس لیے نہیں کروائی جاتی کہ وہ ان کا رویہ ہے اور ان کی گفتگو ہے. عمران خان جو جیل کے اندر کہتے ہیں وہ باہر آ کر اگر قوم کو بتاتی ہیں تو اس میں علیمہ خان کا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ کے چہرے خوبصورت نہیں ہیں تو ان چہروں کو ٹھیک کریں. آئینہ جس نے دکھایا اس کے خلاف کارروائی شروع ہو جاتی ہے, اور یہ انتقام ہے. دیکھیں, اگر پاکستان, میں نے اس سے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف صحیح طرح چل رہی ہوتی تو آپ کے پاس ایک پوری پلٹون تھی, 300 افراد ہیں, بلکہ اس سے زیادہ جو لوگ الیکشن میں نہیں جیت سکے وہ بھی آپ کا ہی سرمایہ تھے. یہ ورکر بھی آپ کا سرمایہ ہے. اگر ایک کو روکیں گے دوسرا تیار ہوتا, دوسرے کو روکتے تیسرا تیار ہوتا. پنجوتا برادرز میں سے ایک کے ساتھ کیا ہوا, پھر دوسرے کو ذمہ داری مل جاتی. لیکن جب عمران خان کو یہ احساس ہوا کہ یار یہ سارے تو باہر جا کر بیان بدل دیتے ہیں, تو لہٰذا مجھے اپنی فیملی کی طرف دیکھنا چاہیے. تو اگر پارٹی صحیح طرح سے عمران خان کے پیغامات کو باہر لے کر آتی اور یہ کیس لڑ رہی ہوتی ہر لیول کے اوپر, تو یہ ظلم آج بہنوں کے ساتھ نہ ہو رہا ہوتا, اور بہنیں ملاقات ان کی کروائی جاتی, وہ جاتی ملتی, اور وہ جو آج تھوڑی بہت جو بات کرتی ہیں وہ نہ کر رہی ہوتی, کیونکہ یہ مجبوری بن گیا, کیونکہ آپ لوگ کیسز جو ہے وہ صحیح طرح سے لڑ نہیں رہے تھے. اور دوستو, ایک افسوسناک خبر تمام پاکستانیوں کے لیے, ویسے ہر خبر ہی آج کل کوئی اچھی خبر نہیں آتی پاکستان سے, اور افسوسناک خبر یہ ہے کہ بجلی کے جو یونٹس ہیں, جو بل ہیں, اس میں سبسڈی جو دی جا رہی تھی, اسے IMF کے کہنے پر اب ختم کیا جا رہا ہے. تو یہ جو اکنامک ہٹمنس ہیں, انہوں نے پاکستان کے اس کینوس کو تبدیل کرنا شروع کر دیا, جہاں پر پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی عوام فیصلے نہیں کر رہی. ایسا لگتا ہے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی ہمارے اوپر رائج کر دی گئی ہے, قابض ہے پاکستان کے اوپر, اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے تحت جو ہے اب وہ فیصلے کیے جا رہے ہیں. ایسٹ انڈیا کمپنی نے بھی یہ کیا تھا, جب وہ آئے تھے نا, تو آہستہ آہستہ انہوں نے ایکسیس حاصل کیا درباروں میں, اور پھر اس کے بعد اپنی فوجوں کو اتارا. ایسٹ انڈیا کمپنی کی پولیٹیکل جو ایک طرح سے جو انوالومنٹ تھی وہ شروع ہو جاتی ہے, درباروں کا ایکسیس, بادشاہوں کو, اور پھر جب انہوں نے قرضے دینے شروع کر دیے, اور جو اپنا بیوروکریسی اور جو سسٹم جو لے کر ساتھ آئے, آہستہ آہستہ وہ پورے نظام کو اپنی لپیٹ میں لیتا ہے, تو پھر انہوں نے وہی کام کیا جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے, اور جو آج یہاں پہ ہو رہا ہے وہی کام ہم نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے ہوتے دیکھا. تو ایک ریپلیکا ہے. ایسا لگتا ہے یہ کہ ہم دوبارہ سے 1857 اور اس سے پہلے جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے برصغیر میں قدم رکھا, ہم اسی دور میں واپس چلے گئے, کیونکہ IMF اب ہمارے فیصلے کر رہا ہے. یہ جو لگان تھا نا, لگان, جسے آپ نے تو وہ ایک انڈین فلم دیکھی ہوگی, یہ لگان ہر
गाँव को देना पड़ता, हर किसान को देना पड़ता। और आज पाकिस्तान की आवाम की लगान दे रही है इन बाबू लोगों को और IMF को। कर्जा तुम लोगों ने लिया, नाहल तुम हो। पाकिस्तान की आवाम बिजली का बिल भी देती है, उसके ऊपर टैक्सेस कितने हैं ज़रा गौर कीजिए। मैं आपको आज पूरी डिटेल आपको दिखाऊंगा और फिर आपको वो पिक्चर्स भी दिखाएंगे जहां पर इस मुल्क के अंदर जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं उनको तो नहीं गिराया जाता, गरीब की झोंपड़ी को गिरा दिया जाता है। चलें छोड़ें जी, गरीब ने कब्जा किया था, बात मान ली। ये ज़मीन ने मेरे रब की है, किसी के बाप की जागीर नहीं है कि जिस पे खड़े होकर कोई गरीब पाकिस्तानी जो है वो अपने बच्चों के लिए रिस्क नहीं कमा सकता, रेडियां उठाकर तोड़ते हैं। ये कौन सी आपने गुड गवर्नेंस जो है वो पाकिस्तान में शुरू कर दी और गरीब की रेडी को तोड़ना आज गुड गवर्नेंस का नाम दिया जाता है। आपकी डिग्री पर कोई बात करे तो आप बड़े बड़े प्रोग्राम्स करते हैं। सॉरी टू से मुझे ये बातें करनी पड़ी हैं, लेकिन गरीब के साथ कोई नहीं खड़ा। गरीब तन तन्हा है। अब ये गरीब ने फैसला करना है। दुनिया में सर जितनी भी बड़े बड़े इनकलाब आए ना, जब आप गरीब का इस्तेहसाल करते हैं, आवाम का इस्तेहसाल करते हैं, तो फिर इनकलाब वाहिद रास्ता होता है। और लोगों ने अगर ये रास्ता इख्तियार कर लिया ना जहाँ पर अमीर का गिरेबान होगा, श्रीलंका, बांग्लादेश, ये टिपिकल एग्जाम्पल्स हैं मॉडर्न डेमोक्रेसीज की, जहाँ पर कुछ घराने जब काबिज हो जाते हैं ना तो फिर इनकलाब भी वाहिद रास्ता होता है। दोस्तों, बिजली तकसीम कार कंपनियों का नया इक़दाम और सार्फिन को मिलने वाली सब्सिडी बिल पर दर्ज होगी। ये अब काम उन्होंने कर दिया कि जितना भी सब्सिडी देते हैं वो हम दर्ज कर देंगे। अच्छा, अब एक और काम इन्होंने ये किया कि 200 यूनिट तक बिजली सब्सिडी ख़त्म। पाकिस्तान की IMF को नया निज़ाम मुतारिफ कराने की यकीन दहानी। ये सब्सिडी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डेटा की बुनियाद पर सिर्फ मुस्तकीन सार्फिन को फराहम की जाएगी, जिससे सब्सिडी के गलत इस्तेमाल को रोकने में मदद मिलेगी। ज़राए के मुताबिक मौजूदा निज़ाम में मुतादिद घरानों की जानिब से 2 या 3 बिजली मीटर नस्ब करके हर मीटर की खपत 200 यूनिट से कम रखने का रुझान पाया जाता है और ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सिडी हासिल की जा सके। ताहम नए निज़ाम के नफाज से इस तर्ज अमल की होसा शिकनी होगी। इस मकसद के लिए नेशनल सोशो इकनॉमिक रजिस्ट्री NSER के साथ बिजली सार्फिन को मुंसलिक करने का निज़ाम तैयार कर रही है, जिसमें आलमी बैंक का ताउन भी हासिल होगा। ताउन हासिल होगा आलमी बैंक का कि आपने लूटना कैसे। अच्छा, आज ना एक एग्जाम्पल आपके साथ शेयर करते हैं एंड दिस इज़ रियली इंटरेस्टिंग, और आपको पता चले, आम पाकिस्तानी को पता चले कि उसे कितना टैक्स जो दिया जा रहा है। अगर आपके पास बिल है ना तो उसे निकालने, अगर नहीं है तो ये एक दोस्त हैं जिन्होंने एक वीडियो अपलोड की थी, थैंक्स टू दिस जेंटलमैन, जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम को दिखाया। तो ये मैं अमानतन आपको दिखा रहा हूँ कि आपको पता चले कि सब पाकिस्तान के अंदर हो क्या है। लाहौर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी का जी एक ये बिल है और उन साहब ने पूरी डिटेल के साथ, यानी जो खाने ज़रा गौर करें। अच्छा, इस बिल के मुताबिक जो बिल में यूनिट्स हैं जी वो 111 यूनिट्स जो आपने इस्तेमाल किए, ठीक है। इसके बाद बिल टोटल 4155.62 पैसे। फिर उसके बाद फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट 128, फ्यूल FC सरचार्ज 358, क्वालिटी कुछ है जी, टैरिफ एडजस्टमेंट 38, फिक्स चार्जेस हैं उसके अंदर 1000 रुपया। यानी अभी तक जितने भी आप ये फिगर्स देख रहे हैं ये सारे टैक्सेस हैं और इसमें जो पाकिस्तान की हुकूमत आपसे वसूल कर रही है। फिर आगे चलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, यानी ड्यूटी भी आपको पे करनी है। फिर GST भी आपको पे करना है। फिर आपको इनकम टैक्स भी पे करना है। फिर ये एक्स्ट्रा टैक्स क्या होता है, मैंने इससे पहले ये अल्फाज सुने भी नहीं। फिर फर्दर टैक्स भी है, फिर RS टैक्स भी है, फिर GST ऑन FPA भी है, फिर एक्स्ट्रा टैक्स ऑन FPA भी है, फिर फर्दर टैक्स ऑन FPA भी है, फिर इनकम टैक्स ऑन FPA भी है, फिर ED ऑन FPA भी है और टोटल RX टैक्स ऑन FPA भी है। यार ये इतने आंकड़े जो आपने पाकिस्तान की आवाम को यानी जिस चक्कर में डाल दिया, ये जो घन चक्कर है, अब ये हमारी भी समझ में नहीं आता कि ये क्या चक्कर है, लेकिन इन लोगों ने ये चक्कर पाकिस्तान की आवाम को दिया हुआ है। 2612 रुपए टोटल टैक्सेस आप पाकिस्तान की आवाम दे रही है। तो ये सर सूरत हाल है और हम ये कहते हैं कि हम आज़ाद मुल्क है। हम कहाँ आज़ाद हैं? आपने दुश्मन को जो 1 साल पहले जंग हुई आपने हरा दिया, लेकिन इस जंग से हम कब आज़ादी पाएंगे? ये जंग हम कब जीतेंगे? गरीब की जंग कौन हमें जितवाएगा? वो कौन सा ऐसा शख्स होगा जो गरीब के लिए खड़ा होगा? इस जंग को रोज़ाना गरीब लड़ता है, रोज़ाना रोज़गार के लिए वो निकलता है, रोज़ाना अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल की उसकी कोशिश होती है। ये जंग हम कब जीतेंगे? हमने बड़े फ़ख्र से कहा और हमें फ़ख्र है पाकिस्तान के ऊपर कि हमने दुश्मन के साथ जहाज़ गिराए,
بہت اچھی بات ہے. آج ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی سوچنا پڑے گا کیونکہ پاکستان نے 1 سال کے بعد دوبارہ جو اسٹیٹمنٹ ہمارے جو آفیشیل اسٹیٹمنٹ ہے جس میں 7 جہازوں کی ہم بات کر رہے ہیں جو کہ 7 جہاز تھے لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کو 9 بنا دیا. اب اسے بھی سوچنا پڑے گا کہ یار یہ 9 جو ہیں اس کو ہم کم کریں. لیکن دا پوائنٹ از کہ عام آدمی کی جنگ آج بھی جاری ہے. عام آدمی آج بھی لڑ رہا ہے. عام آدمی آج بھی اپنی آنکھوں میں خواب لیے اپنے بچوں کے رزق کے لیے ان کے بہتر مستقبل کے لیے سڑکوں پر مارا مارا پھرتا ہے. اگر آپ کبھی نا اتفاق آپ کو ہو نا اگر آپ لاہور سے ہیں یا کہیں پر بھی جو مارکیٹس ہیں آپ کی آس پاس تو باہر نا مزدور بیٹھے ہوتے ہیں. کبھی 12 بجے جا کر ان کے چہروں پر جو تاثرات ہیں وہ دیکھیے گا کیونکہ 12 بجے تو کوئی دیہڑی نہیں لگتی نا. اور ویسے امید بھی ہوتا ہے کہ آج کوئی آئے گا کو ہمیں لے کر جائے گا. انڈسٹری نہیں ہے. کون لوگ اپنے گھر بنا رہے ہیں پاکستان کے اندر؟ سر غریب جس کے پاس ایک ریڑھی ہے نا وہ بھی اب ریاست یہ سمجھتی ہے, امیر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اس کی جاگیر ہے. ریڑھی آپ کی جاگیر نہیں ہے, یہ میرے رب کی سرزمین ہے, یہ خدا کی زمین ہے نا کہ رزق کماؤ. لیکن ریاست کیا کر رہی ہے؟ غریب کی جو دکان ہے اسے چھین رہی ہے. آپ کبھی امیروں نے جو قبضے کیے ہوئے ہیں, علیم خان کی سوسائٹی کے اوپر جو کچھ ہوا پورا میڈیا آ گیا تھا, لیکن کبھی بھی غریب کی جب ریڑھی اس سے چھینی جاتی جو اس کی کل کائنات ہوتی ہے, کبھی کسی کو خیال نہیں آتا کہ میڈیا کو کہ بولے. وہ ریڈیو نا بڑے طریقے سے ایسے اٹھا کر رکھ رہے ہیں. ایک وہ فورس انہوں نے بنا لی ہے. وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ لوگوں کے گریبان پکڑتی ہے. طاقت ہے نا. آپ جنگیں جیتیں, بالکل جیتیں, اور پاکستان کی عوام آپ کے ساتھ لڑے گی, ساتھ کھڑی ہو کے لڑے گی. لیکن یہ جو غریب کی جنگ ہے اس کو کون لڑے گا؟ غریب اکیلا لڑ رہا ہے, روزانہ لڑتا ہے. ایک اور ظلم یہ ہوا پاکستان میں, ان ایشوز کے اوپر نہ میڈیا آواز اٹھاتا ہے نہ آنکھ کھولتا ہے. 2 سالوں میں ادویات کی قیمتوں میں 100% تک اضافہ ہوا اور بہت سارے برانڈز ایسے ہیں. ہم نے ایک انٹرنیشنل تو کوئی برانڈ بنایا نہیں. پاکستان کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں کوئی برانڈ نہیں ہے دوائیوں کا, اور جو ہیں, اور اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جناب 100% اضافہ. غریب کے لیے روٹی روزی پوری نہیں ہو رہی, وہ دوائی جس نے مریض نے لینی ہے وہ کیسے پوری کرے گا؟ اور آپ اٹھا کر دیکھ لیں بہت سارے جو وزراء ہیں ان کی فیکٹریز نکلیں گی, ان کے پاس لائسنس ہیں, پشت پناہی. اور خبر کے مطابق بریفنگ میں بتایا گیا سینٹ کی قائمہ کمیٹی کو کہ 2024 میں نگران حکومت کے دور میں دواؤں کی قیمت کو ڈی ریگولیٹ کیا گیا, جسے کمپنیاں قیمتوں کا تعین خود کرتی ہے. 2 سال کے دوران مختلف دواؤں کی قیمتوں میں 100% تک اضافہ ہوا. اچھا, اگر اس کو ریگولیٹ کر دینا تو AZM ایک دوائی آیا کرتی تھی, اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے میرے والد صاحب کو, ان کو گلوکوما تھا اور ہارٹ کے وہ پیشنٹ تھے. تو جو گلوکوما کی میڈیسن ہے, اف یو ار ڈاکٹر تو آپ کو پتا ہوگا کہ وہ رسک فیکٹر انکریز کر دیتا ہے. اس کے اندر کچھ ایسے کیمیکل ایلیمنٹس ہیں جس سے ہارٹ اٹیک کا جو چانسز بڑھ جاتے ہیں, تو اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے AZM میں ایک دوائی دی جاتی ہے. اب اس کی قیمت جو ہے نا وہ 2 سے 3 روپے ہے, اس کی مینوفیکچرنگ پرائس ہے. وہ بلیک میں ملا کرتی تھی کیونکہ ریگولیٹر کو کہا گیا, ڈرگ اتھارٹی کو, کہ بھئی ہم تو نہیں بنا رہے اتنے پیسوں میں, کیونکہ قیمت گورنمنٹ اس کی تعین اس کا کرتی ہے کہ آپ کی کاسٹ کتنی آ رہی ہے اور آپ اس کو مارکیٹ پہ کتنے کا دے رہے ہیں. انہوں نے کیا کیا جی, انہوں نے اس دوائی کو مارکیٹ سے اٹھا دیا, غائب کر دیا. اب وہ بلیک میں ہمیں وہ جو 6 روپے کا پتا تھا, جو ڈبی کوئی 20 روپے کی یا 15 روپے کی تھی, معمولی سی دوائی AZM, وہ دوائی 2,500-3,000 ہزار روپے میں اپنے خود ہاتھوں سے لاہور کی سڑکوں پر مارا مارا پھرتا تھا کہ یہ دوائی ہمیں کسی طرح مل جائے, کیونکہ آنکھ ضائع ہو جانی تھی. گلوکوما کے اگر آپ کبھی وہ جو ڈراپس لیتے ہیں اس کے پیچھے دیکھیں نا تو اس پہ لکھا ہوا ہے کہ ناٹ سوٹیبل فار ہارٹ پیشنٹس, کنسلٹ یور ڈاکٹرز. اس پہ باقاعدہ بڑا بڑا واضح لکھا ہوا ہے. تو یہ تو پاکستان کے حالات ہیں. دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں لاسٹ میں, اور خبر اب یہ آ رہی ہے کہ شمالی کوریا نے آئین میں ترمیم کر دی ہے اور کم جونگ ان باضابطہ طور پر سربراہ مملکت قرار دے دیے گئے. تو یہ ہے طاقت اور طاقتور. وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو کرسی ہے نا یہ میرے باپ کی جاگیر ہے اور یہ میرا بورن رائٹ ہے. اگر آپ یہ جو ڈائنیسٹیز ہیں اٹھا کر دیکھیں دنیا میں, بادشاہت اور جو فرسٹ بورن ہے, یہ کانسیپٹ کیا تھا کہ بادشاہت اور جو کرسی پر جو اختیار ہے, جو تخت کے اوپر جو اختیار ہے, جو بورن رائٹ ہے, وہ فرسٹ بورن کا ہے. اور یہ طاقتور ہمیشہ سے اسی طرح سمجھتے ہیں. بادشاہوں کے دور کے اندر بادشاہ کا پہلا بیٹا کرسی پر بیٹھے گا, اور طاقتوروں کے دور میں جو سب سے زیادہ طاقتور ہے سب کچھ اس کا ہے. تو شمالی کوریا کے اندر جی آئین میں ترمیم کر دی گئی ہے, اور خبر ایجنسی کے مطابق نظر ثانی شدہ آئین کے تحت شمالی کوریا کے ریاستی امور کے کمیشن کے سربراہ کم جونگ ان کے اختیارات میں اضافہ کرتے ہوئے ان کو باضابطہ طور پر سربراہ مملکت قرار دیا گیا. اب وہ سپریم پیپلز اسمبلی سے بھی زیادہ اختیارات رکھتے ہیں, اور خبر ایجنسی کے مطابق نظر ثانی شدہ آئین کے تحت کم جونگ ان کو ملک کی نیوکلیئر فورس کی کمان کا بھی واضح اختیار دیا گیا. پاکستان میں بھی بھائی جان ایسا ہی کچھ ہوا ہے. کوئی لیڈر
بہت زیادہ طاقتور ہو گیا، کسی کو تاحیات استثنا دے دیا گیا. تو ہماری سٹوری آپ سے کوئی مختلف نہیں ہے. وہاں پر بھی اسٹیٹ میڈیا کچھ صرف اچھا دکھاتا ہے. پاکستان میں بھی یہ حالات ہیں. وہاں پر بھی عدالتیں آپ کی مرضی سے، ان کی مرضی سے چلتی ہیں، عوام کے اور قانون کی مرضی سے نہیں، قانون کے مطابق نہیں چلتی. پاکستان میں بھی یہ حالات ہے. تو سر پاکستان شمالی کوریا بن چکا ہے. اور دوستوں آپ کو یہ خبر دے دیں کہ شمالی کوریا نے جوہری ہتھیاروں کے عدم پھیلاؤ کے معاہدے پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا ہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ امریکہ اس حوالے سے کیا اپنی حکمت عملی اپناتا ہے. لیکن دوستوں میں آپ کو ایک خبر جاتے جاتے یہ بھی دے دوں، اور خبر آ رہی ہے ایران امریکہ جنگ کے حوالے سے. اور صدر ٹرمپ امریکی عوام کے لیے ایک اچھی ڈیل کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں. اس قسم کی بات کی ہے. جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں اس پہ انشاءاللہ ہم عرفان ہاشمی ٹاکس پہ الگ سے بات کریں گے. خبر اب یہ آ رہی ہے کہ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں 2.5 گھنٹے انہوں نے بات چیت کی ہے. اور آئندہ ڈیل اور ڈھیل یا مذاکرات کیا آگے کیسے بڑھنا ہے اس پر تفصیلی بات چیت ہوئی. عرفان ہاشمی ٹاکس پہ تفصیل سے بات ہوگی. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.